اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیا ہوگا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر بات کر سکتے ہیں. اور آج جو وظیفہ بہت پیارا ہے، بہت زیادہ فرمائش پہ یہ وظیفہ پیش کیا جائے گا. اور اس سے پہلے میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ آپ بار بار ہمیں ٹپس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، یا آپ نے جو بھی جو ہے کمنٹس ہم سے شیئر کیے ہیں جس کے بارے میں بھی آپ ٹپس کے، وہ انشاءاللہ جلد ہی وہ بھی شروع کر دیا گیا ہے. اور انشاءاللہ کم از کم ہمارے پاس اس وقت 40 جو ہے ٹپس جمع ہو چکی ہیں کمنٹس باکس میں، اور کمنٹس میں بھی لوگوں نے رابطے کیے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی سلسلہ شروع کر رہے ہیں. تو اسی کے ساتھ آپ پریشان نہ ہو، آج کی سب سے پیاری احادیث سے پہلے کہوں گی دروشی پڑھیں. اور احادیث سنیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ میری عظمت و جلال کی وجہ سے آپس میں محبت رکھتے ہیں، قیامت کے دن ان کے لیے ایسے نور کے ممبر ہوں گے، ایسے نور کے جو ہے ممبر ہوتے ہیں، مسجدوں میں پتہ ممبر ہوتے ہیں، اور ایک جیسے ایک صوفہ آپ لگا لیں، آپ صوفہ لگا لیں، ٹھیک ہے، تو ایسے جیسے جن پر انبیاء اور شہداء بیٹھ کر تو خوشی مناتے ہیں، رقص جو ہے کریں گے، تو کہیں گے کہ ہمیں جو اللہ پاک نے اتنی پیارے مقام پر رکھا، اللہ پاک نے ہم سے اتنا پیار کیا، تو اللہ پاک جو ہے اس جگہ پر آپ کو بٹھائیں گے جہاں پر انبیاء اکرام اور شہداء جو ہیں شہید ہو چکے ہیں لوگ بیٹھیں گے، وہاں پر جو ہے اللہ پاک آپ کو بٹھائیں گے اگر آپ محبت آپس میں باہمی تعلق جو ہے اچھا رکھتے ہیں. بہت پیاری احادیث ہے، کم از کم آپ سے بھی گزارش کی جاتی ہے کہ کبھی بھی اپنے پیاروں سے ناراض نہ ہو، نہ ہی ان کا دل دکھایا کریں، نہ ہی ان سے دور رہا کریں. انشاءاللہ آج کا بہت پیارا وظیفہ ہے، صرف 3 دن کے اندر اندر یہ وظیفہ ہے. پسند کی لڑکی یا لڑکا ہو، بہن ہو یا بھائی ہو، پسند کی شادی کرنا چاہتے ہو، ہر ایک آپ کی شادی کے راضی ہو جائے، تو یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے. بہت سی فرمائش پہ یہ وظیفہ کیا جا رہا ہے. سورہ مزمل آپ نے پڑھنی ہے کم از کم 7 مرتبہ مغرب سے پہلے. مغرب کی اذان اتنا مطلب کہ وقفہ رکھیں، مغرب کی اذان جو ہے ہونے سے پہلے پہلے آپ نے یہ پڑھنی ہے، اور پڑھ کر آپ دروازے کی طرف بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، دروازے کی طرف بیٹھ جائیں، دروازہ مطلب کہ اپنے جس کمرے میں آپ پڑھے ہیں اس اپنا رخ دروازے کی طرف کیجیے گا، تاکہ جو ہے اس طرف سے ہی لوگوں نے انٹر ہونا ہے نا، تو پھر آپ پیغام بھیجوائیں. آپ جہاں پر بھی اگر آپ کے ویسے دل میں ہے کہ یہاں سے میرے شادی کا پیغام آ جائے، یا جو ہے ہم نے بات کی ہے اسلامی طریقے سے جو ہے آپ طریقہ اختیار کر کے بلانا چاہتے ہیں، تو آپ یقین مانیں آپ اپنا جو ہے پیغام بھیجوائیں. انشاءاللہ انشاءاللہ جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی آپ کو جو ہے شادی کے پیغام میں مطلب کہ وہ لوگ خود آپ کو لینے کے لیے آ جائیں گے. سورہ مزمل آپ پڑھنا شروع کریں، اور انشاءاللہ کم از کم 3 سے 7 دن تک یہ وظیفہ کریں، 7 دفعہ سورہ مزمل اول آخر دروشی کے ساتھ پڑھیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ وظیفہ کرتے ہو تو اتوار والے دن شروع کریں، اور اگر کوئی بھی مناسب دن ہو، اچھا دن ہو، اتوار، پیر، بدھ، جمعرات، جمعہ، ان دنوں میں بھی آپ شروع کر سکتے ہیں. تو آپ کر کے تو آپ ایک بات یاد رکھیں، میں بار بار آپ کو یہی بات سمجھاتی ہوں، وظیفے کا غلط استعمال نہیں کریں. نمبر 2 میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ یہ وظیفہ بہت پیارا ہے. اگر آپ کسی کو منانا چاہتے ہیں یا آپ کا پیارا آپ سے دور ہے، اس کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا پیارا آپ سے مطلب کہ اتنی دور ہے، کسی بات پہ ناراض ہو گیا ہے، یا کوئی ایسا مسئلہ ہے جس سے دو دلوں میں جو ہے تعلق خراب ہوا ہے، تو یہ وظیفہ کریں، اس کا نام لیں، اس کی والدہ کا نام لیں. یقین مانیں یہ ایک ایسا، جیسے جیسے پہلے دن کا ہے، آپ 3 دفعہ سورہ جو ہے مزمل پڑھیں گے تو اس کے اندر اتنی بےچینی ہو جائے گی کہ بس آپ کی بس اس کو یاد آئے گی، کیونکہ آپ نام لے رہے ہو نا، ٹھیک ہے، وظیفہ آپ پڑھے ہو. پھر ایک طریقہ اس کا یہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کے میاں یا بیوی میں کوئی ایسا تعلق جو ہے خراب ہوا ہے، یا وہ ناراضگی ہوئی ہے شوہر آپ کو، تو آپ ان کے تصور یا ان کی تصویر پہ بھی دم کر سکتے ہیں. نمبر 3 اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کے جو چاہنے والے ہیں یا پیارے ہیں یا آپ سے ناراض ہیں، تو آپ نے ایسا کرنا ہے، کوئی کریم لے لیں،
کوئی کریم چہرے پہ لگانے والی لے لیں، کوئی آئل لے لیں، ٹھیک ہے؟ اچھا یہ آپ نے اس کے اوپر بھی دم کر کے نا 7 مرتبہ پڑھ کے، تو یہ اپنے پاس ایک دن کے لیے، بس ایک ہی دفعہ کا یہ ہے، اپنے پاس رکھ لیں، آپ وہ کریم لگایا کریں، اپنے جو پیارے ہیں ان کے سامنے جائیں، اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ آپ کی سوچ ہے. بہت پیارا وظیفہ ہے، ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.